वेलकम बैक। आज हैदराबाद में बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज दिया है, न सिर्फ लोगों को बल्कि तमाम सियासतदानों को, सियासी जमातों को। और वो पैगाम ये है कि नफ़रत की सियासत का इख्तिताम होना चाहिए। कब तक इंतकामी सियासत, बदले की सियासत, रिवेंज, अवेंज, वेंडेटास ये चलते रहेंगे और इसकी वजह से मुल्क को नुकसान होता रहेगा। आई थिंक एक बहुत इंपॉर्टेंट मैटर है। और इसी के साथ मैं आपको एक तारीख का एक ये भी किस्सा बता दूँ कि पहले सियासतदान सुहाने ख्वाब दिखाते थे कि रोटी मिलेगी, कपड़ा मिलेगा, मकान मिलेगा, हमें वोट दोगे तो। आज डरावने ख्वाबों से डराते हैं। बिजली का बहरान ख़त्म हो जाएगा, गैस की कीमतें नीचे आ जाएंगी, पेट्रोल को सही कर लेंगे, डॉलर कंट्रोल कर लेंगे, मुल्क को डिफ़ॉल्ट होने से बचा लेंगे और हम ही हैं जो पाकिस्तान का मुस्तकबिल संवार सकते हैं। तो ये मेरा हमेशा सवाल रहा है कि क्यों ऐसे हालात हो गए। शर्मिला साहिबा, मैं चाहूँगा कि आप इसके ऊपर पहले थोड़ी सी रोशनी डालिए। एक तो हेट स्पीच इन पॉलिटिक्स और फिर पावर ऑफ नाइटमेयर्स। शर्मिला, बड़ी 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 ताकत है डरावने ख्वाबों में, बहुत आसानी से वोट मिल जाता है। देखिए जतोई साहब, बात ये है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब तो काफी अरसे से कह रहे हैं कि नफरत की सियासत को तर्क करें, अब बदले की सियासत को तर्क करें, अवाम के बारे में सोचें, मोहब्बत फैलाएं, अमन फैलाएं, एक दूसरे के साथ मिलके चलें। एंड आई थिंक दैट्स द नीड ऑफ द आवर। उन्होंने यही बात कही थी कि 70 साल बोसीदा सियासत जो है, जिसमें इंतकामी कार्रवाइयाँ होती हैं, आप एक दूसरे को जेल में डाल के खुश होते हैं कि पता नहीं क्या तीर मार लिया, इसको ख़त्म करें। एंड आई थिंक ही इज़ प्रॉब्ली द ओनली सेन वॉइस इन पाकिस्तान राइट नाउ हु इज़ टॉकिंग अबाउट दिस। और ओवरवेलमिंगली लोग इसको सपोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि लोग बेजार हो चुके हैं एक दूसरे की लड़ाई से, लोग परेशान हो चुके हैं। एक हुकूमत आती है, वो अपने मुखालफिन को जेल में भरती है, दूसरी आती है, वो उसको भरती है, ये आगे ये सिलसिला नेवर एंडिंग साइकिल चला जा रहा है। अब बात ये है कि रोटी कपड़ा मकान आज के दौर में तो मोर देन एवर इज रेलेवेंट। आज सैलाब के बाद तो लोगों के घर पे, लोगों के सर पे छत भी नहीं है। एक वक्त हम कहते थे कि जनाब 2 वक्त की रोटी अगर हमें मिल जाए, अब 2 वक्त की क्या, 1 वक्त की रोटी भी नहीं मिल रही है, नौकरियां नहीं है, बेरोजगारी है, महंगाई है, गुर्बत है। पाकिस्तान के अंदर अगर आप माशी हालात देखें तो शायद पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा बदतरीन हालात अब हैं। तो इसके अंदर तो ज़ाहिर है लोग, हम डर जाते हैं जब हमें पता होता है बिजली का बिल अब क्या आएगा, बिजली के नरखों में इजाफा हुआ, वी नो बिजली का बिल क्या आने वाला है। बाहर जाएंगे सब्जी लेने, हमें पता है कि हर हफ्ते सब्जी की कीमत बढ़ रही है, गोश्त लोगों की बिसात से बाहर हो गया है खरीदना। तो ये चीज़ें हैं, वी आर लिविंग इन एन एटमॉस्फेयर ऑफ फियर। जी, पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही हैं, 10 रुपए बढ़ गई, 20 रुपए बढ़ गई। अच्छा जी, 6 महीने में एक दफा शायद कम होती 2 रुपए की, लेकिन बढ़ती है वो 20 रुपए बढ़ती है। तो यस, ये हैं, दीज आर फेयर फैक्टर। एक आम आदमी जिसकी तनख्वाह 30-35 हजार रुपए है, वो घर नहीं चला पा रहा, वो कैसे घर चलाए, बच्चों को स्कूल भेजे, अच्छी ग़िज़ा दे, किस तरह गुजर बसर करेगा। ये तो वी आर ऑल लिविंग इन अ स्टेट ऑफ फियर कि आगे क्या होगा। अब बाहर निकले, लोगों से बात करें तो वो ये पूछते क्या होगा, पाकिस्तान का क्या होगा आगे, क्या कुछ बेहतरी आएगी कि नहीं आएगी। दिस इज अ कांस्टेंट क्वेश्चन फॉर विच वी करेक्ट, डोंट हैव एन आंसर। बिल्कुल सही So कह रही it's हैं a very, शर्मिला very साहब। unfortunate situation right now. बिल्कुल सही कह रही हैं शर्मिला साहिबा। सना, योर टेक ऑन दिस पावर ऑफ नाइटमेयर्स, डरावने ख्वाबों की ताकत, और आज वोट उन्हीं से लिया जा रहा है। देखिए, मेरा ख्याल है कि अगर हम पॉलिसी वाइज देखें ना, तो टू बी ऑनेस्ट किसी भी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी का वो मैनिफेस्टो अभी तक नजर नहीं आया, वो एजेंडा नजर नहीं आया, वो टारगेट्स नजर नहीं आए। लेकिन इसमें क्रेडिट देना चाहिए बिलावल भुट्टो साहब को, जिनको समटाइम्स लोग अंडर एस्टिमेट करते हैं कि वो जी अभी हाँ। बड़े यंग हैं, अंडर ट्रेनिंग है। मेरा ख्याल है कि जितने इंपॉर्टेंट इश्यूज के ऊपर बिलावल ने बात की है, वो शायद मरियम साहबा से एक्सपेक्टेशन के बावजूद नहीं हो सकी। मैंने उनको कभी इकोनॉमी के ऊपर खुलकर बात करते हुए नहीं देखा, मैंने उनको कभी डिफेंस के ऊपर खुलकर बात करते हुए नहीं देखा, मैंने उनको कभी अदर देन पीटीआई पॉलिटिक्स किसी चीज के ऊपर उस तरह खुलकर बात करते हुए नहीं देखा। मैं ये नहीं कह रही कि वो बात सलाहियत नहीं होंगी, लेकिन मेरा ख्याल है कि डोमेस्टिक पॉलिटिक्स से हटकर भी हमें इंपॉर्टेंट अफेयर्स के ऊपर बात करनी चाहिए। बिलावल साहब ये बात अभी नहीं कर रहे हैं। अगर आपको उनकी 7 अगस्त की तकरीर याद हो जो पार्लियामेंट फ्लोर पर उन्होंने की थी, तो मेरा ख्याल है उन्होंने बहुत सी चीजें खोल के अवाम के सामने रख दी थी। उन्होंने कहा था कि नवाज शरीफ साहब और जरदारी साहब जिस तरह की सियासत कर रहे हैं, वो मेरी और मरियम साहिबा के लिए मसाइल पैदा करके जा रहे हैं।
तो वो जो उनकी गुफ्तगू थी वही पूरी बात को कूजे में बंद करने के बराबर थी कि आप लोग अब इस तर्ज पॉलिटिक्स को बदल दें, और पिछले 5-6 महीनों में तवातुर के साथ वो इसी बात को रिपीट करते रहे। और यही चीज अच्छी बात है कि पॉलिटिकली वो अपने वालिद से शायद कॉन्फ्लिक्ट रखते हो, लेकिन वो ओपनली इसका जिक्र करते हैं। मैं एक्सपेक्ट करती हूँ कि मरियम साहिबा भी इसी किस्म की गुफ्तगू करें, जिस तरह आज उन्होंने एक इजलास में क्वेश्चन रेज करने की कोशिश की तो नवाज शरीफ साहब ने उनको खामोश करवा दिया। मुख्तलिफ स्टेजेस के ऊपर नवाज शरीफ साहब चुप करवा देते हैं, ये नहीं होना चाहिए। डेमोक्रेसी की यही एक खूबसूरती है कि आप खुलकर बात कर सकते हैं कि ये गलत कर रहे हैं और ये सही कर रहे हैं। तो आई थिंक बिलावल साहब जिन चीजों की तरफ इशारा कर रहे हैं वो हमारी ग्रास रूट लेवल में वो मसाइल घुस, जब तक उनको एड्रेस नहीं किया जाएगा हम पॉलिटिकली अपने आप को स्टेबल नहीं कर सकते। हम इदारों के बलबूते पर ही इंतखाबात में आएंगे और इदारों की खींचे तानी के ऊपर ही इंतखाबात के बाद हम हाउ कुर्सी से सैड। निकाले जाएंगे। अगर हमें हम ये अल्टीमेटली, अगर ये सवाल, बस मैं लास्ट एक पॉइंट ऐड करना चाहूंगी कि अगर हम ये एक्सपेक्ट करते हैं ना और हम ये दरखास्त कर रहे हैं इदारों से कि आप एक मर्तबा आजादाना और शफाफ इलेक्शन होने दें, तो भाई ये पॉलिटिकल पार्टीज भी सलाहियत पैदा करें कि ये फिर उस मुल्क को चलाने की पोजीशन में हो। ये जो करेक्ट। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुहाने ख्वाब दिखाए थे कि 2018 में पाकिस्तान नया बना देंगे, मुझे पता है इनकी टीम ने क्या किया। इनकी इकोनॉमी कहाँ थी, इनका डिफेंस कहाँ था, इनकी एक्सपोर्ट्स कहाँ थी, इनके डोमेस्टिक अफेयर्स तो छोड़ दें, बड़े इंपॉर्टेंट इश्यूज में इनके वोकल लोग जो पिछले 5-7 साल से तैयार हो रहे थे, वो तैयार होकर उन्होंने डिलीवर क्या किया। तो कहने का मकसद सिर्फ मेरा ये कि हमारी पॉलिटिकल पार्टीज को इंटरनेशनल मॉडल को समझना चाहिए कि आप सियासत में और इख्तिदार में आने से पहले सालों तैयारी करते हैं कि इन कोर इश्यूज के लिए आपकी पॉलिसी क्या है। हमारा अलमिया ये है कि अभी तक हम मंशूरों के ऊपर फंसे हुए हैं। हम अभी तक यही नहीं आवाम को बता सके हैं कि हमने एजुकेशन में 1-2 पार्टीज को छोड़ के कौन सी बड़ी पार्टी है जिसका मंशूर आया, जिसने ये बताया हो कि हम यूथ के लिए ये करेंगे, एजुकेशन के लिए ये करेंगे, हेल्थ के लिए ये करेंगे, हम ये रिफॉर्म्स लाएंगे। हम तो इस पर बात ही नहीं कर रहे। हम बात ही शुरू एक जमात से करते हैं और दूसरी के ऊपर खत्म करते हैं। तो आई थिंक जो 1-2 पॉलिटिकल पार्टीज कुछ बेहतर काम कर रही हैं, अवाम को उनको मौका देना चाहिए और अवाम को ही डिसाइड करने देना चाहिए कि करेक्ट। आया उनका फैसला दुरुस्त था या नहीं था। अगर वो यकीनन। फैसला गलत है तो अगली मर्तबा ऑटोमेटिकली वो पार्टी आउट हो जाएगी। और यकीनन अवाम जो है सना अपना परसेप्शन, अपना नज़रिया, नैरेटिव बयानिए से बनाते हैं, और हमारी सियासी जमातों का जो बयानिया है जिस तरीके से वो तेज़ी से बदलता रहता है, लगता है ऐसा ही है कि कोई बयानिया उनका एक्चुअली है ही नहीं, वो सिर्फ वक्त के साथ बदलते जा रहे हैं। कीश्वर साहिबा, MQM का बयानिया भी मैंने नोट किया है, काफ़ी तसादुम की तरफ है, इल्ज़ामात की तरफ है, खींचा तानी की तरफ है, जलाओ घिराओ गुत्तम गुत्ता और थुक्कम थुक्का की तरफ है। बिलावल साहब की मशवरा मान लें, छोड़े हेट पॉलिटिक्स कीश्वर साहिबा। भाई देखिए, बिलावल साहब का जो आज हैदराबाद का बयान है मैं उसे खुशामदीद कहती हूँ, इसलिए कि सिर्फ अफसोस उसमें सिर्फ ये है कि वो जो जनरेशन गैप है वो नज़र आ रहा है। वरना मैं बिलावल साहब से दरख्वास्त करूँगी कि आप इस ख्वाहिश का इब्तिदा अपने घर से करें। यानी जो 7 अगस्त की स्पीच थी उनकी असेंबली की, हमने उसको भी खुशामदीद कहा था, लेकिन दुख की बात यह है कि इसी असेंबली में मैं जरदारी साहब का बहुत एहतराम करती हूँ, इज्जत करती हूँ, बड़े जीरक सियासतदान हैं। उन्होंने इसी असेंबली में जहाँ बिलावल ने जो बात की थी उससे उलट बात उन्होंने ये की थी कि ये जो हिंदुस्तान से निकाल दिए गए थे, भगा दिए गए थे, जबकि बड़ी तादाद में वो लोग बैठे हुए थे जो हिंदुस्तान से हिजरत करके आए हैं। तो वो एक जनरेशन गैप बहुत बड़ा नजर आता है। कभी कभी लगता है कि बिलावल साहब के हाथ में अगर कुछ चीजें आती हैं तो वो जरूर इन हालात को दुरुस्त करेंगे और जिस नफरतों की वो बातें कर रहे हैं वो खत्म हो सकती हैं। लेकिन ये दोनों तरफ से होता है। जैसे आप कह रहे हैं ना कि MQM बहुत उसका हाइपर ऐसा नहीं है, मुझे तो कहीं नहीं नजर आता। मैं तो खुद MQM में हूँ, मेरी कोई तरबियत कोई ट्रेनिंग इस किस्म की नहीं है। लेकिन हाँ, बिलावल साहब से उम्मीद जरूर हमने बांधी है, लेकिन वो जनरेशन गैप खत्म होगा तो वो होगा। अब क्योंकि वालिद साहब का कहना यह है कि वो अभी मैच्योर नहीं है, मैं समझती हूँ कि वो मैच्योर हैं जो हालात को देख के नफ्स पे हाथ रख के बात कर रहे हैं। शर्मिला साहिबा, एक तरफ हम देख रहे हैं कि आज नून लीग के लीडर हैं एहसन इकबाल साहब, वो नैरेटिव देते हैं कि हवाओं का रुख नून लीग की तरफ चल रहा है, और ये एक इम्प्रेशन बिल्ड किया जाता है कि नून लीग ही पावर में आने वाली है। और ना सिर्फ अपने प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट्स का ऐलान करना चाह रहे हैं, वो अपने चीफ मिनिस्टर्स के भी कैंडिडेट्स का ऐलान करना चाह रहे हैं।
دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ نواز شریف کے اندر نون لیگ کے اندر ایک اپنی پاور سٹرگل بھی چل رہی ہے. پہلے دانیال عزیز کا جھگڑا ہوا تھا احسن اقبال سے, آج مریم نواز کا جھگڑا ہو گیا ہے تہمینہ دولتانہ صاحبہ سے. نواز شریف صاحب کو انٹروین کرنا پڑا, انہیں خاموش کروانا پڑا مریم صاحبہ کو. ایک پاور سٹرگل ود ان نون لیگ چل رہی ہے اور باہر سے یہ نیریٹو بلڈ کیا جا رہا ہے کہ ہواؤں کا رخ نون لیگ کی طرف ہے. کیا کہیں گے آپ اس کے اوپر شرمیلا صاحبہ؟ دیکھیں یہ بات تو یہ کافی عرصے سے کہہ رہے ہیں, خواجہ آصف پہلے کہہ چکے ہیں میچ فکسڈ ہے. آج یہ اسٹیٹمنٹ سامنے آئی, انہوں نے تو اپنے پرائم منسٹر چیف منسٹر بھی نامنیٹ کر دیے ہیں. اور ہم نے آن گراؤنڈ ریالٹی تو کچھ ایسی ہی دیکھی ہے, جس طریقے سے جو اسٹیٹ پروٹوکول دیا جا رہا ہے میاں صاحب کو, جس طریقے سے عدالتوں سے وہ بری ہو رہے ہیں, تو کچھ ہمیں بھی لگ رہا ہے کہ معاملات اس طرف ہے. تو یہی تو ہم کہہ رہے ہیں کہ ایک نیا لاڈلا جو ہے وہ منظر عام پہ آ گیا ہے, اور وہ لاڈلا عوام کا لاڈلا نہیں ہے. کیونکہ اگر وہ عوام کا لاڈلا ہوتا تو پھر وہ عوام میں جا کے جلسے جلوس کرتا. ہم نے تو ڈرائنگ روم کی سیاست دیکھی ہے, بند کمرے میں اجلاس ہو رہے ہیں اور باتیں ہو رہی ہیں اور انٹرویوز ہو رہے ہیں. نن آف دا ادر پارٹیز آن گراؤنڈ ایکسپٹ پیپلز پارٹی, جو جلسے بھی کر رہی ہے, ورکرز کنونشن بھی کر رہی ہے, اور تو کوئی جماعت اس الیکشن کے موڈ میں ہی نہیں آئی ہے. وہ جو الیکشن کا ایک ماحول ہوتا ہے, میں نے الیکشن دیکھے ہیں تو ایک ماحول ہوتا تھا. کراچی کے اندر بھی آپ یقین کریں ایک وقت تھا ایم کیو ایم جلسے کرتے تھے, کنونشنز ہوتی تھیں, ہم مزہ آتا تھا الیکشن لڑنے میں. اب تو وہ تو بات ہی نہیں رہی ہے, کوئی بھی نہیں ہے, نہ ایم کیو ایم ہے نہ پی ٹی آئی. تو چلو ان کے اوپر بہت سارے مسئلے مسائل ہیں, وہ تو شاید ورچوئل جلسہ کریں, وہ بھی نہیں ہوتا. لیکن پی ایم ایل این ہے, اے این پی ہے, جے یو آئی ایف ہے, بہت ساری جماعتیں ہیں, ہمیں تو کوئی نظر نہیں آ رہا آن گراؤنڈ. رائٹ ثنا, یور ٹیک آن دس. نون لیگ کے اندر پاور سٹرگل اور باہر سے یہ امپریشن کریٹ کرنے کی کوشش کہ ہم ہی ہیں, ہم ہی آ رہے ہیں, ہمارے لیے ہوائیں چل رہی ہیں. دیکھیں پاور اسٹرگل تو میں نہیں کہوں گی شاید, لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ کانفلکٹس موجود ہیں, پولیٹیکل پارٹیز میں ہوتے ہیں. لیکن جس طرح پی ٹی آئی میں ون مین شو رہا ہے ہمیشہ سے, میرا خیال ہے کہ نون لیگ میں بھی پہلے تھا, لیکن جب نواز شریف صاحب 5 سال باہر رہے ہیں تو سچویشن بہت بدل گئی. اور پھر یہ کہ مریم صاحبہ جو ایک دم سے جن کی پارٹی کے اندر آنے کے بعد انہوں نے جس طرح چیزوں کو اپنے ہاتھ میں لینے کی کوشش کی, تو جو پرانے لوگ تھے ان کو یہ چیز نہیں ڈائجسٹ ہوئی. چودھری نثار صاحب سر فہرست تھے جنہوں نے سب سے پہلے اپنے آپ کو ڈسٹنس پہ کیا تھا. پھر شاہد خاقان صاحب نے بھی بڑا کھل کر ووکلی کہا تھا کہ جی میں نئی جو نسل ہے اس کے آرڈرز کو اس طرح فالو نہیں کر سکوں گا یا ان کی لیڈرشپ میں نہیں جانا چاہوں گا. تو اپنی اپنی پالیٹکس ہے, اپنا اپنا طریقہ کار ہے, لیکن یہ ان کو سمجھ آ گیا تھا کہ فیوچر جو ہے پارٹی کا وہ کس کے ہاتھ میں جانا ہے. اب مریم صاحبہ کا ایک اپنا ایٹیٹیوڈ ہے اور اپنا ایک طریقہ کار ہے پارٹی کو لے کے چلنے کا. وہ ہمیشہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ لائن رکھتی رہی ہے, لیکن جن لوگوں نے اختلاف کیا ان کی رائے سے وہ سارے وہ لوگ ہیں جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے خاصے قریب ہیں. تو سب سے پہلے انہی لوگوں نے اپنے آپ کو ڈسٹنس پہ کیا ہے. اب جہاں تک پالیسیز کی بات ہے تو آئی تھنک نواز شریف صاحب جو ہے وہ کوشش ضرور کریں گے پارٹی کے اندر اختلافات کو کنٹرول کرنے کی. ابھی تو ایسے اختلافات بھی ہیں کہ جس طرح جاوید لطیف صاحب اپنے حلقے میں دوسرے جو پارٹی کے لوگ ہیں جو کنٹیسٹ کر رہے ہیں اس شہر سے, ان لوگوں سے بھی بات چیت کرنے کے اس پہ نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود جاوید لطیف صاحب اسکرین پر آ رہے ہیں. عابد شیر علی صاحب کی فیملی اور عابد شیر علی صاحب بھی اسکرین پر آ رہے ہیں, ڈیفینڈ کر رہے ہیں نون لیگ کو. لیکن اندرونی طور پر بہت زیادہ رپس اسی قسم کے گروپس میں موجود ہیں جو کہ نون لیگ کے ہیں. اب اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس کا نقصان بھی ہوگا اور اس کا کسی اور کو فائدہ بھی ہوگا. نقصان یہ ہوگا کہ آپ بھرپور کیمپیننگ نہیں کر سکیں گے, یہ اپنے طور پر دوسرے کمپٹیٹر کو پیچھے کرنے کی کوشش کریں گے, اور فائدہ اس کا جو ہے وہ ان پولیٹیکل پارٹیز کو ہوگا جو اس سے گین کرنے کی کوشش کریں گی. لیکن اگر ایک بات نوشتہ دیوار بن چکی ہے کہ نون لیگ کو اقتدار دینا ہے, تو چاہے آپ کان دائیں سے پکڑیں یا بائیں سے پکڑیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. نون لیگ کو ان اینی کیس اگر اقتدار تک لے کے جانا ہے تو پھر نون لیگ جائے گی. لیکن خبریں اس وقت اسلام آباد میں یہ ہیں کہ کیا واقعی نواز شریف صاحب وزارت عظمیٰ کی کرسی تک پہنچ بھی سکیں گے, کیونکہ بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ وہ کینڈیڈیٹ ہیں, لیکن لاسٹ مومنٹ کے اوپر تبدیلی کچھ بھی ہو سکتی ہے. ہو سکتا ہے وہ ایسا کوئی کینڈیڈیٹ ہو جو کہ مضبوط نہ ہو اور نون لیگ سے ہی ہو, اور ہو سکتا ہے ثنا کہ نون مجھے لیگ کو ڈر اتنی لگ رہا ہے پوزیشن اور کہ اتنے اختیار نہ دیے جائیں. مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ انوار الحق کاکڑ صاحب جو ہے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے کے کوئی سیاسی جماعت جوائن کر لیں اور کہیں وہی اگلے وزیر اعظم منتخب ہو کے نہ آ جائیں. خیر
کچھ بھی پاکستان میں کچھ بھی ہو سکتا کچھ ہے. بھی ہو ابھی سکتا ہے. آپ کو ایک چھوٹی سی بات صرف میں کہنا چاہوں گی کہ نگراں سیٹ اپ کے حوالے سے یہ قانون موجود ہے کہ وہ کسی بھی قسم کے انتخابات میں حصہ نہیں لے سکتے, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ چاہے سینٹ کے چیئرمین ہو وہ بھی الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں. سرفراز بگٹی صاحب کا بھی کہنا یہ ہے, باقی بھی بہت سی شخصیات ہیں جو الیکشن کنٹیسٹ کرنا چاہتی ہیں. تو مطلب پاکستان جو ہے وہ وہاں پر کچھ بھی ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے اور کسی بھی چیز کو اپنی شکل دی جا سکتی ہے. یقیناً. اور کاکڑ صاحب کی تو آن ریکارڈ سٹیٹمنٹ ہے کہ میں عہدے سے فارغ ہو کر اپنی کردار اپنا ادا کرتا رہوں گا. تو یقیناً وہ اپنے پولیٹیکل کریئر کو بھی چمکا رہے ہیں. شرمیلا, ویری امپورٹنٹ کویشچن پیپلز پارٹی سے بھی آپ سے بھی. کراچی نہ صرف سندھ بلکہ پورے پاکستان کا دل ہے, فائنینشیل ہب ہے, تجارتی دارالخلافہ ہے, کیا کچھ نہیں ہے اس شہر میں, لیکن پھر بھی کچھ نہیں ہے. کوئی پلان اچھا ہے کراچی کو ری اسٹرکچر, ری ڈیولپ, جو خواب تھے کراچی والوں کے ہم بھی لاہور جیسا بنیں گے وہ پورے ہو جائیں؟ دیکھیں جتوئی صاحب, کراچی میں ہم نے بہت کام کیا ہے اور یہی وجہ ہے کہ کراچی میں پہلی بار پاکستان پیپلز پارٹی کا میئر ہے. کراچی کے اب آپ سڑکیں آ کے دیکھیں, کراچی میں اب آپ صفائی کے حالات دیکھیں, کراچی کے اندر آپ پارکس کی ڈیولپمنٹ دیکھیں, کراچی کے اندر آپ بسز دیکھیں, بالخصوص خواتین کے لیے الگ بسز دیکھیں. بہت ساری چیزیں جس پہ ہم کام کر رہے ہیں اور مزید بہت زیادہ کام کرنا ہے. I will not say کہ جی کام ہو گیا ہے. There's a lot to be done and I think ہمیں یہ موقع ملا ہے تو ہم اس پہ ڈیلیور کر کے دکھائیں گے. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ اب جنرل الیکشنز کے اندر کراچی میں بھی ہم جو سیٹس ہیں ایم پی اے اور ایم این ایز کی, وہ سیٹیں بھی ہم لے جائیں گے. اور یہ میرا کھلا چیلنج ہے باقی جماعتوں کو جو بڑے محاذ بنا کے یہاں بیٹھے ہیں, بڑے الائنسز کر رہے ہیں, آپ کوشش کریں, اللہ کرے یہ بائیکاٹ نہ کریں الیکشن اور مقابلے میں آئیں تاکہ جیتنے کا بھی مزہ آئے. کیشور صاحبہ, آپ لوگ پہ ہمیشہ یہی الزام ہوتا ہے کہ آخری سیکنڈ میں لنڈن سے آواز آئے گی اور ایم کیو ایم پاکستان بوائیکاٹ ہو جائے گا, الیکشن میں ہوگی نہیں. اس دفعہ تو بوائیکاٹ نہیں کریں گے آپ لوگ؟ میں پہلے تو آپ کے توسط سے شرمیلا کو جواب دینا چاہوں گی. وہ بہت سی چیزیں دکھا رہی تھی, لیکن میں چاہ رہی ہوں کہ وہ کراچی کی سڑکیں دیکھیں, گلیاں دیکھیں, ادارے دیکھیں, تمام جگہوں کو نکل کے دیکھیں اور پھر بتائیں. 5 بسیں چلانے کے بعد کہا جاتا ہے کہ کراچی کو بسیں دے دی گئیں, وہ بھی بند ہو جاتی ہیں کچھ دن کے بعد. جو بسیں چلائی تھیں اس میں سے کتنی کھڑی ہوئی ہیں بغیر فیول کے, وہ کھڑی ہوئی ہیں. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کراچی سے جو لیا جاتا ہے اس کا اور جو دیا جا رہا ہے اس کا آپ موازنہ کریں تو بڑی ڈس بیلنس آپ کو نظر آئے گا. رائٹ. اب بوائیکاٹ تو نہیں کریں گی؟ بالکل قطعی ہم بائیکاٹ نہیں کر رہے, بالکل بائیکاٹ نہیں کر رہے. ہم تو یعنی الیکشن وقت ہونے پہ خوش ہیں, اس لیے بھی کہ بھئی سپریم کورٹ کا, عدالتوں کا احترام کرتے ہیں. اور آپ نے ہمارا نام جو بہت بڑھ چڑھ کے لیا ہے کہ ہم الیکشن بڑھانے کا کہہ رہے ہیں, چند دن کی بات کی ہے تاکہ ڈاکومنٹیشن اور وہ وقت پہ کی جائے, بجائے اس کی کہ پتہ چلا کہ آدھے لوگ رہ گئے اور آدھے لوگ کھڑے ہو پائے ہیں. تو اس سے آپ یہ نہ سمجھیے کہ ہم الیکشن سے بھاگ رہے ہیں, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا الیکشن سے بھاگنے کا. رائٹ کیشور صاحبہ. ثنا, لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, پی ٹی آئی کا سوال آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. بانی پی ٹی آئی کے لیے کہا جا رہا ہے عمران خان کے لیے کہ اب ان کے لیے راستے بند ہو گئے ہیں. توشہ خانہ کیس میں سزا تو معطل کر دی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے, لیکن آج فیصلہ معطل کرنے کی درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ نے مسترد کر دی اور واضح کر دیا کہ جو جرمانے کی سزا تھی, جو قید کی سزا تھی, اس کو معطل کر دیا گیا ہے, نااہلی کی سزا کو معطل نہیں کیا گیا ہے. کل الیکشن کمیشن نے پشاور ہائی کورٹ کے حکم کے مطابق محفوظ فیصلہ بھی سنانا ہے. بلے کا مستقبل انٹرا پارٹی کیس کا فیصلہ آئے گا. پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہو رہا ہے, آپ کی نظر میں پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری کو دیکھتے ہوئے یہ پہلے بھی ہوا ہے اور کیا یہ درست ہے؟ میرا خیال ہے کہ مختلف شکلوں میں یہ کئی مرتبہ ہو چکا ہے. کئی مرتبہ ہم نے وزیر اعظموں کو کرسی سے اتارے جاتے ہوئے دیکھا ہے, ملک بدر کیا جاتے ہوئے دیکھا ہے. ہر مرتبہ یہ ہمیں محسوس ہوا ہے کہ اس شخص کی اور اس سیاستدان کی سیاست ختم ہو گئی, یہ پھانسی پہ پولیٹیکل چڑھتے ہوئے پارٹی بھی جو ہے وہ دیکھا ہے, دفن ہو یاد گئی. رکھے لیکن سنا, پھانسی پہ پھانسی چڑھتے پہ چڑھتے ہوئے بھی دیکھا ہے. بالکل. تو میں یہی کہہ رہی ہوں کہ پاکستان میں یہ باتیں بعید از قیاس نہیں ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. لیکن جہاں تک خان صاحب کی بات ہے تو میں صرف کوئکلی اس میں یہ کامنٹ کرنا چاہوں گی کہ پاکستان تحریک انصاف کوشش ضرور کر رہی ہے کہ وہ الیکشن کنٹیسٹ کرے, کیونکہ اس کے ان کو بہت سے فائدے ہوں گے. 3 حلقوں میں ان کو الیکشن کنٹیسٹ کرنے کی بات کی گئی ہے, لیکن ان کے حوالے سے یہ ناممکن نظر آ رہا ہے کہ وہ الیکشن کنٹیسٹ کر سکیں. پی ٹی آئی کو صرف یہ دعا کرنی چاہیے کہ کم از کم ان کے لوگوں کو, چاہے وہ وکلا کی شکل میں ہی کیوں نہ ہو, الیکشن کنٹیسٹ کرنے کا موقع مل جائے. بلہ آ کیونکہ جائے اگر بس. اسی طرح سچویشن رہی اور اسی طریقے سے درخواستوں پہ درخواست دائر کرتے
رہے تو یہ بڑا مشکل ہوگا. ان کو کچھ نہ کچھ کمپرومائز کر کے بیک فوٹنگ پہ جانا پڑے گا. ادروائز پاکستان تحریک انصاف کے لیے جو لمیٹڈ نمبر ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ پارلیمنٹ میں اتنا تو ہونا چاہیے تاکہ پیپلز پارٹی یا نون لیگ کو انڈر پریشر رکھا جائے, تو ایسا نہ ہو کہ یہ وہاں سے مکمل ہی وائپ آؤٹ ہو جائیں. ثنا مرزا, شرمیلا فاروقی صاحبہ, کیشور زہرا صاحبہ, آپ تینوں مہمانان گرامی کا بے حد مشکور, شکر گزار. پروگرام میں یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. بریک کے بعد ہمیں جوائن کریں گے مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ہیں شیخ روہیل اصغر صاحب. ہوگی ان سے سیاسی گفتگو بریک کے بعد.